बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इससे पहली वीडियो में मैंने आपको दिखाया था कि अहले सुन्नत में दो राफ़ज़ी जो छुपे हुए हैं और उनकी बातों से ज़ाहिर होता है कि ये पक्के राफ़ज़ी हैं, क्योंकि अहले सुन्नत जो हैं वो सहाबा का अदब एहतराम करते हैं। जो सहाबा कराम अलैहिम रिज़वान का गुस्ताख हो वो सुन्नी नहीं होता, वो राफ़ज़ी होता है। तो कारी ज़ूर की असलियत आपको पिछली वीडियो में दिखाई। आज आपको दिखाते हैं पीर अब्दुल कादिर जीलानी, जो इस वक्त पाकिस्तान से बाहर किसी मुल्क में रहते हैं, बाग़े फदक के बारे में कितना झूठ बोल रहे हैं और किस तरह हकीकत को मसख कर रहे हैं। ये भी एक राफ़ज़ी है। तो अहले सुन्नत के अवाम को चाहिए कि इन राफ़ज़ियों से दूर रहें। पिछले दिनों यही पीर अब्दुल कादिर जीलानी फैसलाबाद आया था मशाइख़ कॉन्फ्रेंस में। अफसोस है उन दोस्तों पर कि जो इनकी असलियत को नहीं जानते। तो हम आपको बताते रहेंगे ऐसे राफ़ज़ियों की असलियत, और इन्हीं राफ़ज़ियों की वीडियोस शिया हजरात अपलोड करके कहते हैं कि देखो जी ये सुन्नियों के पीर कहते हैं, ये सुन्नियों का आलिम कहता है। मेरे भाई ये सुन्नियों के आलिम नहीं है, ये राफ़ज़ी हैं, तुम्हारे सुन्नी नहीं है। भोली भाली अवाम को धोखा दे रहे हैं। इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम अब सुन्नियों को बताएंगे कि ये पक्के राफ़ज़ी हैं, ये सुन्नी नहीं, आप इनसे बचें। और शियों का मुकाबला भी करेंगे कि ये हमारे नहीं, ये तुम्हारे राफ़ज़ी हैं। इसलिए कि जो सहाबा के बारे में कोई भी बात करे शान के खिलाफ, वो सुन्नी नहीं हो सकता। और जो अहले बैत के बारे में कोई बात करे वो सुन्नी नहीं हो सकता। सुन्नी क्या है? अहले बैत से मोहब्बत, सहाबा से मोहब्बत, अहले बैत का अदब, सहाबा का अदब। आइए देखिए पीर अब्दुल कादिर जीलानी किस तरह धोखा दे रहा है अवाम को बाग़े फदक पर। उमर बिन अब्दुल अजीज के खलीफा राशिद होने में कोई इख्तलाफ नहीं है। क्यों इख्तलाफ नहीं है? इसलिए कि अगर खलीफा से किसी को खिलाफत मिले तो वो खलीफा बने, तो इनको तो किसी खलीफा राशिद ने खलीफा नहीं बनाया था। जिनसे इख्तियार मुंतकिल हुआ था उनका जिक्र तो काबिल जिक्र ही नहीं है। वो क्यों खलीफा थे? उन्होंने कहा सबसे पहले मैं देखूंगा माशरे में बेइंसाफी क्या क्या हुई है। उनका खातून जन्नत को बाग़े फदक से मालूम किया गया है। हाँ, मैं वो वापस करूंगा। काले तजदीद पहला मुजद्दिद इस्लाम में हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज शुमार होते हैं। काले तजदीद क्या है? कल नबी पाक की औलाद तड़पती रह जाए, क्या खिलाफत और क्या वलायत है, क्या मुसलमानियत है। उनको विरसे में मिला हुआ बाग था। मैं ज्यादा ऊंचा बोलने में दिक्कत भी महसूस करता हूँ। मैं ये कहना चाहूंगा कि वो बाग़े फदक वो था कि जो हज़रत सैयदा खातून जन्नत को नहीं दिया गया था। इस पर इंतहाई आज़ूदगी हुई थी। हजूर के जमाने में तक़सीम मीरास है वो हज़रत हैदर करार का काम था। हज़रत हैदर करार से ज्यादा इल्म रखने वाला सहाबा में तो कोई मौजूद नहीं था। अना मदीनतुल इल्म व अली बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूँ, अली उसका दरवाजा है। तो ये किस तरह मुमकिन हज़रत अली साथ लेके गए हो और हज़रत अली को शेर खुदा को कानूनी विरासत में पता हो? हो ही नहीं सकता। सैयदा खातून जन्नत जाके क्लेम करे तो उसके असबाब कुछ हो, उसमें कोई बिल वास्ता या बिला वास्ता ऐसी बात नहीं करना चाहूंगा जिससे किसी शख्स पर तनकीद मकसूद हो। माशाअल्लाह। लेकिन वो उनके पास रहा कि वो नेशनलाइज किया गया उसको कि ये सरकारी प्रॉपर्टी है। नबी जो है विरासत पाता भी नहीं, विरासत देता भी नहीं। ये किस तरह मुमकिन है कि उनके इल्म में हो, जरी बुर्दा के इल्म में न हो? उमूल बलवा का मसला है। उमूल बलवा में खबर वाहिद काबिल कबूल ही नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो क्लिप में आपने अल्लामा अब्दुल कादिर साहब का बयान सुना, जिसमें उन्होंने ये बात की कि हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अहले बैत पर होने वाली नाइंसाफी की तलाफी ये की कि बाग़े फदक को अहले बैत तहार पर वापस लुटा दिया। इसमें एक उनसे मिस्टेक ये हुई और गलत बयानी भी हुई कि अहले सुन्नत की किसी मारूफ और मुस्तंद किताब में कोई ऐसी बात और तज़किरा मौजूद नहीं जिसमें यह मौजूद हो कि हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बाग़े फदक मुकम्मल तौर पर
جو کہ سیدہ فاطمہ زہرا کی وراثت تھی اس کو اہل بیت پر لٹایا. جبکہ ہمارے پاس حدیث کی مشہور اور معروف کتابیں جو عام مدارس اسلامی میں پڑھائی جاتی ہیں ان میں سے مشکات شریف ہے. مشکات شریف کے مطبوعہ قدیمی کتبخانہ صفحہ نمبر 356 پہ یہ روایت موجود ہے کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مروان کی اولاد کو جمع کیا اور جمع کر کے کہا کہ انا فاطمہ سألتہ ان یجعلہا لہا فابا، کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باغ فتح کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مطالبہ کیا کہ حضور کو ہبہ کر دیں، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انکار کر دیا. فقان کذالک فی حیات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حتی ملال سبیلہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور اقدس میں باغ فتح اسی حالت پر رہا حتیٰ کہ حضور علیہ السلام دنیا سے تشریف لے گئے. اور جب حضرت ولی ابو بکر عمل فیہا بما عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی حیاتہ، رسول پاک علیہ السلام کے بعد حضرت فاروق سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب ان کو خلافت سونپی گئی تو انہوں نے وہی کام کیا اور اسی طرح عمل کیا جس طرح نبی کریم علیہ السلام نے باغ فتح کو تقسیم فرمایا تھا. حتی ملال سبیلہ فلما ان ولی عمر بن الخطاب عمل فیہا، جب سیدنا صدیق اکبر کا وصال ہوا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنائے گئے اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی ایسے ہی بے مثل ما عملہ حتی مدال سبیلہ ہی نبی کریم علیہ السلام اور صدیق اکبر کی طرح عمل کیا اور دنیا سے وہ رخصت ہو گئے. تو سیدنا عمر بن عبدالعزیز فرماتے ہیں فرأیت امرا منعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرماتے ہیں کہ میں نے وہ کام دیکھا، عمر بن عبدالعزیز نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو باغ فتح نہیں دیا. لیس لی بحق، تو مجھے بھی حق نہیں ہے کہ میں اہل بیت کو مکمل دے دوں. وانی اشہدکم انی رددتها علی ما کانت یعنی علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و ابی بکر و عمر، فرمایا میں تم کو گواہ بنا کے یہ بات کہتا ہوں کہ میں اس کو لٹاؤں گا اور لٹاؤں گا اسی طریقے پر جس طرح کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور پاک میں اور حضرت سیدنا ابو بکر صدیق اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں اہل بیت کو جو حصہ دیا جاتا رہا. تو اس روایت سے اور ابو داؤد کی حدیث سے جو صاحب مشکات نے ذکر کی یہ بات واضح ہو گئی کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باغ فتح اہل بیت کو مکمل نہیں لٹایا، بلکہ جس طرح مروان نے اپنے دور حکومت میں اس پر قبضہ کر لیا تھا تو اس کو قبضہ چھڑوا کر اسی طریقے پر اہل بیت کو اس سے حصہ دیا گیا جس طرح نبی کریم علیہ السلام کے دور پاک میں، حضرت صدیق اکبر کے دور پاک میں اور حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ کے دور پاک میں حصہ دیا جاتا رہا. چونکہ باغ فتح یہ مال فہ میں سے تھا. مال فہ وہ مال جو مسلمانوں کو بغیر جنگ کے حاصل ہوتا ہے. تو نبی کریم علیہ السلام نے جو قرآن کریم میں مال فہ کی تقسیم کا حکم ہے اسی طریقے سے تقسیم کیا اور بعد میں صحابہ کرام علیہ رضوان نے بھی تقسیم کیا. اور حضرت عمر بن عبدالعزیز کے بارے میں یہ کہنا کہ انہوں نے مکمل طور پر باغ فتح اہل بیت کو دیا تھا، ان کا چھینا ہوا حق تھا، یہ بالکل درایت روایت کے یکسر خلاف ہے، اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور اب رہی بات یہ جو روایت بیان کی جاتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل بیت اطہار کو بلکہ سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو باغ فتح دے دیا تھا بطور ہبہ کے حضور علیہ السلام نے، تو اس کا بھی حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ روافظ روات سے روایت بیان کرتا روایت ہے. اہل سنت اس کو کسی صورت میں مسلم تسلیم نہیں کرتے. پہلے تو یہ کہ صحیح بخاری شریف سے آپ دیکھیے، صحیح بخاری شریف کی پہلی جلد صفحہ نمبر 526 پر یہ روایت موجود ہے کہ جب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے دور خلافت آیا تو سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صدیق اکبر سے باغ فتح کا مطالبہ کیا ایز اے وراثت کہ مجھے میرے والد گرامی قدر کی وراثت دی جائے. یہ بخاری شریف ہے مطبوعہ قدیمی کتبخانہ پہلی جلد صفحہ نمبر 526 پہ اس پہ لفظ انا فاطمہ ارسلت الی ابی بکر، حضرت سیدہ فاطمہ نے سیدنا ابو بکر صدیق کے پاس کسی کو بھیجا تسألہ میراثہ من نبی صلی اللہ علیہ وسلم مما افاء اللہ علی رسولہ تطلب صدقۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم التي بالمدینہ وفدت وما بقي من خمس خیبر. تو سیدہ فاطمہ نے کس چیز کا مطالبہ کیا؟ باغ فتح کا اور وہ جو خیبر کا خمس تھا اس کا
اور اس کے علاوہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مال فے کے طور پر ملا تھا اس کا مطالبہ کیا، اور مطالبہ کیا حدیث میں بخاری شریف میں متعدد احادیث موجود ہیں جس میں کسی جگہ پہ آتا ہے کہ انا فاطمہ تا و عباس عطیہ، حضرت عباس اور فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہما صدیق اکبر کے پاس آئے، اور یہ جلد 1 صفحہ نمبر 526 پہ ہے کہ ارسلت فاطمہ تا انا فاطمہ تا ارسلت الى ابی بکر، سیدہ فاطمہ نے حضرت ابوبکر صدیق کے پاس کسی کو بھیجا۔ تو یہ روایت بالمعنی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ سیدہ فاطمہ خود نہیں گئی بلکہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کسی کو بھیجا ہے، اور درایت بھی اسی کا تقاضا کرتی ہے کہ جس طرح سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی عصمت، عفت اور حیا کا احاطہ کرتی، تو آپ کی حیا کے لائق بھی یہ ہے کہ سیدہ نساء العالمین رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود نہیں دربار خلافت میں گئی بلکہ آپ نے کسی کو مطالبہ کرنے کے لیے بھیجا۔ اب جب سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے بھیجا تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا اور کہا کہ میں اس کو ویسے ہی رکھوں گا جس طرح کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور پاک میں تھا، وَلَعَمَلَنَا فِيهَا بِمَا عَمِلَ فِيهَا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور ایسے ہی عمل کروں گا جس طرح کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا۔ فَتَشَّهَدَ عَلِيٌّ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے اس کی شہادت دی کہ اے ابو بکر صدیق آپ نے بالکل صحیح کہا۔ تو اس سے یہ بات بھی واضح ہوگی کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے مطالبہ کیا تھا باغ فدق کا اور اس کا انکار کیا تھا، کہ تو یہ بات بھی واضح ہو گئی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بھی صدیق اکبر کی اس روایت کے حامی تھے، اور اسی طرح صحیح بخاری شریف میں متعدد مقامات پہ موجود ہیں۔ اب آئیے صحیح بخاری شریف کی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 575 پہ امام بخاری رحمہ اللہ نے اس روایت کو بیان کیا کہ سیدنا عمر ابن خطاب فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ آئے، تو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے صحابہ کرام علیہ رضوان کی موجودگی میں کہا کہ انشدکم باللہ الذی باذنہ تقوم السماء والارض هل تعلمون ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا نورث ما ترکنا صدقۃ یرید بذلک نفسہ، فرمایا میں تمہیں اللہ کی قسم دے کے کہتا ہوں جس کے اذن سے آسمان و زمین قائم ہے، کیا تم نہیں جانتے کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا نورث ما ترکنا صدقۃ، ہم وارث لا نورث ما ترکنا صدقۃ، فرمایا کہ ہم وارث نہیں بنائے جاتے، جو ہم چھوڑتے ہیں وہ صدقہ ہے۔ تو مراد اس سے اپنی ذات گرامی قدر لی۔ قد قال ذلك فاقبل عمر على علي و عباس، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ صحابہ کرام کے جواب دینے پر کہ صحابہ نے کہا، جواب دینے پر حضرت علی اور حضرت عباس کی طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا انشدکما باللہ هل تعلمان ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قد قال ذالک، فرمایا میں تمہیں اللہ کی قسم دے کے کہتا ہوں کیا تم نہیں جانتے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ ہم نبی جو ہیں وہ جو چھوڑ کے جاتے ہیں صدقہ ہوتا ہے، نبیوں کی وراثت نہیں ہوتی۔ قال نعم، تو حضرت علی اور حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہما دونوں نے کہا کہ ہاں بالکل آپ نے صحیح کہا۔ پچھلی روایت میں بیان ہو چکا فتشہد علی، حضرت علی نے صدیق اکبر کی اس بیان کرتا روایت کی گواہی دی کہ آپ نے بالکل صحیح کہا، اور حضرت عثمان، حضرت عبد الرحمن، زبیر اور حضرت سعد کی موجودگی میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو قسم دے کے ان سے جواب لیا، تو اس پر حضرت علی نے جواب دیا کہ ہاں بالکل آپ نے سچ کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بجا ہے اور اپنی جگہ پہ موجود ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ نبیوں کی وراثت نہیں ہوتی۔ اب ایک روایت پیش کی جاتی ہے، کہتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے باغ فدق سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو ہبہ کر دیا تھا۔ اس حدیث کی سند اور اس حدیث کی حقیقت کیا ہے، امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے بیان کیا جاتا ہے کہ امام سیوطی نے اس کو اپنی کتابوں میں بیان کیا۔ یہ در منصور ہے، اس کی جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 238 پہ حضرت امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو 3 کتابوں کے حوالے سے مسند بزار، ابو یعلا اور مرتوی کی روایت اور ابن ابی حاتم کی روایت کے حوالے سے بیان کیا، تو کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو نبی کریم علیہ السلام نے
फदक कुरान करीम की व आती ज़ल कुर्बा हक़्क़हू आयत नाज़िल होने पर हिबा फरमा दिया। इस एक किताब में मौजूद इस रिवायत को हम इसके माखिज से देखते हैं तो ये मेरे पास मौजूद है इमाम अबू याला की मुस्नद अबी याला। इस रिवायत को इमाम अबू याला ने मुस्नद अबी याला के मुतअद्दिद मकामात पे जिक्र किया। ये मेरे पास हदीस नंबर 1076 है। हदीस नंबर 1076 पर सफा नंबर 256 है। ये रिवायत बयान की और रिवायत बयान की है अन अतिया अन अबी सईद रज़ियल्लाहु अन अबी सईद क़ाल लम्मा नज़रत हाज़िल आयतु व आती ज़ल कुर्बा हक़्क़हू दअन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फातिमा का व आताहा फदक। अतिया औफी कूफी बयान करते हैं कि उनसे अबू सईद से बयान करते हैं कि जब कुरान करीम की ये आयत तय्यबा सूरह असरा की आयत नंबर 26 नाज़िल हुई तो नबी करीम अलैहि सल्लम ने सईदा फातिमा को बुलाया और उनको बाग़े फदक हिबा कर दिया। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये रिवायत फनी एतबार से इसकी हैसियत क्या है। तो आइए देखते हैं। इस रिवायत में एक रावी है जिसका नाम है अतिया औफी। ये अहले तशय्युर रवाफिज़ की अस्मा और रिजाल की मारूफ किताब है तनक़ीहुल मक़ाल फी इल्म रिजाल। अल्लामा मामकानी अपनी किताब तनक़ीहुल मक़ाल के सफ़ा नंबर 2 जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 29 पर इस रिवायत के एक रावी अतिया औफी कूफी के बारे में लिखते हैं कि ये रावी शिया रावी है और राफ़ज़ी रावी है और ये रावी वो रावी है अतिया औफी कूफी जो अपने उस्ताद मोहम्मद बिन सालिम कल्बी से रिवायत करता है और मोहम्मद बिन सालिम कल्बी की कुनियत अबू सईद। जब अबू सईद से रिवायत करता है तो लोगों को धोखा देने के लिए अबू सईद का नाम अबू सईद खुदरी बयान करके लोगों को बावर ये करवाना चाहता है कि मैं हजरत अबू सईद खुदरी सहाबी रसूल से रिवायत को बयान कर रहा हूं। लिहाजा ये शिया रावियों की रिवायत अहले सुन्नत की जो मारूफ और सही रिवायत है उनके मुकाबले में किसी सूरत में हुज्जत नहीं है। और अब खुलासा कलाम यह कि इमाम बदरुद्दीन ऐनी रहमतुल्लाह तआला अपनी किताब उम्दतुल कारी शरह सही बुखारी उसकी जिल्द नंबर 15 सफ़ा नंबर 28 पे लिखते हैं कि ये जो हिबा फदक वाली रिवायत है इनकी हैसियत क्या है। तो मैं हादा ला असल लहू, इन रिवायत की कोई असल नहीं है। वला यसबुतु बिही रिवायत, फरमाया कि ये रिवायत किसी सूरत में साबित नहीं है। अन्नहा इतात ज़ालिका, कि हजरत सईदा फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने बाग़े फदक के हिबा का दावा किया हो, ये किसी सूरत में जायज नहीं है। व इन्नमा हुवा अम्रुन मुफ्ताअलुन ला यसबुतु, फरमाया ये एक ऐसा अमर है जो किसी सूरत में साबित नहीं हो सकता। लिहाजा अहले सुन्नत की मोतबर मुस्नद और कुतुब सित्ता में जो रिवायत है उनमें सिर्फ विरासत ही का मुतालबा है, जो कि हजरत सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने अहादीस बयान करके वाज़ेह कर दिया कि अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु तस्लीमात जो है उनकी विरासत तकसीम नहीं होती, जो वो छोड़ के जाते हैं सदका होता है। और हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने भी कबूल किया और इसके अलावा दीगर सहाबा किराम अलैहिम ने गवाहियां दी कि यकीनन जो आप रिवायत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान कर रहे हैं वो ऐसे ही है। और दीगर अज़वाज तय्यबात ने भी जब मुतालबा किया और हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को नबी करीम अलैहिस्सलाम की जो विरासत के हवाले से सिद्दीक़ अकबर के पास भेजने का जब उन्होंने इरादा किया तो सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने उनको रोका और कहा कि तुम्हें नहीं पता कि नबी करीम अलैहिस्सलाम को फरमान है कि अंबिया की विरासत नहीं होती। लिहाजा सैयदा आयशा सिद्दीक़ा के बयान करने पर अज़वाज तय्यबात विरासत का मुतालबा करने से रोकी। और जिस तरह रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने फदक को तकसीम फरमाया था उसकी जो आमदनी थी, उसी तरह सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने, फारूक आज़म और हजरत सैयदना उस्मान गनी, मौला अली और सहाबा किराम खुलफाए राशिदीन रज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन के दौरे पाक में ऐसा ही होता रहा। अब आइए आखिर में एक रिवायत अहले तशय्युह की किताब से, ये किताब शरह नहजुल बलागा बाग़े फदक के हवाले से, शरह नहजुल बलागा इब्न अबिल हदीद अपनी किताब शरह नहजुल बलागा की जिल्द नंबर 26 और सफ़ा नंबर 220 पे हजरत इमाम अबू ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला से रिवायत करते हैं कि हजरत इमाम अबू ज़ैद फरमाते हैं ऐ मुल्लाह लौ रजअल अम्रु इलैया लक़दैतु फ़ीहा बिक़दाए अबी बकर, अल्लाह की कसम अगर ये फैसला मुझे करना पड़ता तो बाग़े फदक के बारे में मैं वही फैसला करता जो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने किया। हजरत इमाम बाक़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछा गया, कहा कि
ارأیت ابا بکر و عمر هل ظلماکم من حقکم شیئا، کیا آپ کیا دیکھتے ہیں کہ ابو بکر و عمر نے آپ پر، اہل بیت پر، آپ کے حق کے بارے میں کچھ ظلم کیا؟ تو حضرت امام باقر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا لا والذی انزل القرآن علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا، فرمایا اس ذات کی قسم جس نے اپنے بندے خاص پر قرآن نازل کیا، ما ظلمنا من حقنا مثقال حبۃ من خردل، فرمایا کہ ابو بکر و عمر نے تو ہمارے حق پر ایک رائی کے برابر بھی ظلم نہیں کیا۔ اسی کتاب کے صفحہ نمبر 252 پہ روایت ہے کہ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کلما فی رد فدق کے لوٹانے کی بات ہے، جب سیدنا مولا علی کا دور خلافت تھا تو علی پاک نے فرمایا انی لاستحیی من اللہ ان ارد شیئا مانا منہ ابو بکر و امدہ عمر، فرمایا کہ اللہ کی قسم مجھے حیا آتی ہے کہ میں اس کے خلاف کروں جس پر ابو بکر و عمر گزر گئے، یعنی جو ابو بکر و عمر نے کیا میں اس کے خلاف کروں، مجھے اللہ سے حیا آتی ہے۔ یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات گرامی قدر مولا علی مشکل کشا کا عقیدہ اور نظریہ تھا، اور وہ یہ سمجھتے تھے کہ جو ابو بکر و عمر نے کیا ہے وہ برحق ہے، وہ نہ زیادتی تھی نہ اہل بیت پہ ظلم تھا، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق اور مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی منشا کے مطابق تھا۔ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔